الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه: أبصر رجلين فقال لأحدهما: ما هذا منك؟ فقال: أبي. فقال: لا تسمه باسمه، ولا تمشي أمامه، ولا تجلس قبله. رواه البخاري في أدب المفرد. حضرین، ہم لوگ الادب المفرد میں اس سے پہلے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا ایک طریقہ، ان سے میل جول رکھنے والے یعنی ان کے دوست و احباب، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا بھی ایک والدین کے ساتھ حسن سلوک کا طریقہ ہے، یہ ہم لوگوں نے سنا. اس کے بعد امام بخاری رحمہ اللہ نے دو باب اور ذکر کیے ہیں، جس میں ہے کہ والد کے ساتھ اگر اچھا تعلق نہ رکھا جائے تو اس کا نور بجھ جائے گا. اس ضمن میں جو حدیث امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے، تقریباً وہ حدیث امام البانی رحمہ اللہ نے اس کو ضعیف قرار دیا. اور اسی طرح اس کے بعد ایک اور باب ذکر کیا ہے، محبت ورثے میں ملتی ہے. اس تعلق سے بھی ایک حدیث ذکر کی گئی، وہ بھی ضعیف ہے. تو لہذا ہم لوگ دونوں کو چھوڑ کر اس کے بعد باب نمبر 23، اس باب کے تحت، یعنی باب یہ کہ کوئی بھی شخص اپنے والد کو ان کے نام سے نہ بلائے، نام لے کر ان کو نہ پکارے، اور اسی طرح ان سے پہلے نہ بیٹھیں. اگر بیٹھنے کا ذکر ہو، کہیں بیٹھنے کا معاملہ ہو، تو پہلے والد صاحب بیٹھیں گے، اس کے بعد ان کے اولاد بیٹھے گی. اور اسی طرح اگر کہیں چل رہے ہیں ساتھ میں، تو والد آگے رہیں گے، لڑکے پیچھے رہیں گے. یہ آداب ہیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس تعلق سے جو حدیث ذکر کی ہے، وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو آدمیوں کو دیکھا، تو ان میں سے ایک سے پوچھا کہ یہ دوسرا شخص جو تمہارے ساتھ چل رہے ہیں، یہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ میرے والد ہیں. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو، جو ان کے بچے تھے جن سے انہوں نے سوال کیا تھا، ان کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ تم ان کو ان کا نام لے کر نہ پکارو، اپنے والد کو ان کے نام سے نہ پکارو، اور اسی طرح ان سے آگے نہ چلا کرو، ان کے پیچھے ہی رہو چلنے میں، اور اسی طرح ان سے پہلے نہ بیٹھا کرو. یعنی جب بیٹھنے کا معاملہ ہو تو جب پہلے وہ بیٹھ جائیں تو اس کے بعد بیٹھو. تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی نگاہوں میں اپنے والدین کے ساتھ یہ آداب ہیں، یہ حسن سلوک ہے کہ والدین کے ساتھ اس طرح سے پیش آنا چاہیے، یعنی ان سے پہلے نہ بیٹھا جائے، ان کے آگے نہ چلا جائے، ان کو برا بھلا کہنا یا انہیں اف کہنا، انہیں ڈانٹنا ڈپٹنا، یہ تو بہت دور کی بات ہو گئی، بہت دور کی بات ہو گئی. اتنا تک احترام ان کا کرنا چاہیے کہ ان سے جب چل رہے ہوں تو ان سے آگے بھی نہ جائیں، جب بیٹھنے کا معاملہ ہو تو ان سے پہلے نہ بیٹھیں، بلکہ پہلے انہیں بٹھائیں، انہیں بیٹھنے کے لیے کہیں، پھر بیٹھیں، اور اسی طرح ان کا نام نہ لیں جب بات کرتے ہیں، ان کو جب ان سے گفتگو کرتے ہوئے تو ان کا نام لے کر انہیں نہ بلائیں، بلکہ اپنے ابو کہہ کر بلائیں یا اپنے والد، جو بھی الفاظ مشہور ہیں اپنے یہاں، تو وہ ادب و احترام والے الفاظ انہیں استعمال کریں. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنوں میں اپنے والدین کے احترام کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ شریعت نے جیسے مطلوب ہیں، جس طرح کا ادب مطلوب ہے، وہ ادب وہ احترام ان کے ساتھ بجا لانے کی توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.